اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج. مولا علی کا ذکر ہو گیا، لوگ کہتے ہیں یہ شیعہ ہو گئے، مولا علی کے ذکر سے شیعہ ہو جاتے. میں خدا کی قسم اتارتا ہوں، اگر آپ مولا علی کا ذکر کرو صحیح طریقے سے، لوگ شیعہ نہیں ہوں گے. میں لکھ کے دیتا ہوں، میں اپنی قوم کی بات کرتا ہوں. ہزاروں گھر ہیں ہمارے، ہزاروں گھر ہیں. آپ میرپور بٹھورے سے جاتی چوک تک آئے، ہاں ہماری قوم کے ہزاروں گھر ہیں. کوئی دعویٰ سے کہتا ہوں، جو ادھر رہتے ہیں، دو بندی بھی رہتے ہیں، ان سے پوچھو، شیعہ بھی رہتے ہیں. ایک ہماری قوم میں شیعہ دکھا دے میں فقیر نہیں کہہ رہا. سبحان اللہ، ہزاروں قوم ہے، ہزاروں ہماری قوم کے گاؤں ہیں، بڑے بڑے گاؤں ہیں. اور کیوں اب اس ایک گاؤں میں علم دکھا دو، ایک گاؤں میں کوئی جلوس دکھا دو. ہمارے علاقے میں نہ کوئی جلوس نکلتا ہے نہ کوئی علم ہے. کس لیے کہ ہم حسینی ہیں، ہم حسین کا ایسا ذکر کرتے ہیں ان کو ضرورت ہی نہیں ہے کہ غیروں کے پاس جائیں. سبحان اللہ، غیروں کے پاس بھیجنے والے آپ ہیں. آپ جب چھپاتے ہو، لوگ بتاتے ہیں کہ اہل سنت کے کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے، تو لوگ مجبوراً اب شیعہ ہو جاتے ہیں. تو آپ نے شیعہ بنائے ہیں، جاگ رہے ہو، جو اہل بیت کا ذکر چھپاتے ہیں. صحابہ کرام منافقوں کو کس طرح پہچانتے تھے؟ حدیث میں نے جامع ترمذی کی سنائی، مولا علی کے بغض سے. تو میں بھی دیکھتا ہوں کہ آپ جو ہیں کس طرح، میں بھی ٹیسٹ دیتا ہوں حضور کے صحابہ کی سنت ادا کر کے، دیکھتا ہوں کس طرح آپ اہل نظر کی آنکھ کا تارا. علی کے اور ہمارا علی